We have Shujat Birni with us. He's a social worker और president हैं ये शफाफ वेलफेयर ट्रस्ट नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह. आपके शुजात, मुझे आपसे ये पूछना है कि आप भी फ्लड के हवाले से आपकी ऑर्गेनाइजेशन और आप खुद बहुत सारा काम कर रहे हैं. अभी तक आप कौन कौन से इलाकों पर पर्सनली गए हैं और कौन कौन से इलाकों पर आपकी ऑर्गेनाइजेशन गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत शुक्रिया डॉन न्यूज़ का कि उन्होंने मदु किया और ऐसे कामों को जो है रोशनी डाली जो इस वक्त ये नहीं बताना चाह रहे कि हमने इतने हज़ार ट्रक भेज दिए. पॉइंट मेरा ज़रा नोट कीजिएगा. हम जिस तरीके से काम कर रहे हैं, जिन एरियाज़ में जाके काम कर रहे हैं, उनकी प्रॉपर तरीके से हमारी जो है डॉक्यूमेंट्री तैयार हो रही है. और ये समझ लीजिए कि हम जिन जिन एरियाज़ में गए हैं अब तक, सबसे बड़ी बात ये कि मीरपुर ख़ास के कुछ ऐसे विलेजेस हैं जहाँ पर हम गए हैं और वहाँ जाकर हमने जो हालात देखे हैं, मतलब ये समझ लीजिए कि हम जो इमदाद लेकर गए थे, जो हम सामान लेकर गए थे, हमें वो भी कम लग रहा था. ये समझ लीजिए कि मतलब अगर हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है और हमारी ऑर्गेनाइजेशन इस वक्त जो है मीरपुर ख़ास के 13 विलेजेस को कवर कर सकती है, 13 से 14 विलेजेस को कवर कर सकती है, तो मुझे ये बताइए कि इस वक्त हमारी गवर्नमेंट को और दूसरे फलाही इदारों को अरबों डॉलर डोनेशन आ रही है. अरबों डॉलर समझती हैं आप? मतलब किसी को, मतलब कोई जो है चैनल में बैठकर लाइव बैठ जाता है, टेलीफोन हो जाता है, अरबों डॉलर गिर जाते हैं. इसी तरीके से उनकी आड़ में दूसरे को डॉलर गिर जाते हैं. अरबों डॉलर, मतलब ये जो गिर रहे हैं डॉलर, ये कहाँ जा रहे हैं? मतलब सवाल निशान है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो हम तो काम कर रहे हैं, फलाही इदारे काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ रोल जो है हमारी गवर्नमेंट का भी है और जो अदर ऑर्गेनाइजेशंस को और अदर पर्सनालिटीज़ को जो अरबों रुपए की डोनेशंस आ रही है. तो मैं ये समझता हूँ अगर इतनी डोनेशन हमारी जमा हो जाती है तो फिर मतलब नया कराची खड़ा हो सकता है, हमारी IMF से कर्जे हमारे वापस हो सकते हैं, बड़े बहुत सारे मामला हो सकते हैं. तो हम जिन एरियाज में गए वहां पर हमें ऐसा फील हुआ, हमने पॉइंट आउट करवाया ना, हमने उनसे पूछा कि ये बताइए कि आपके पास अब तक कोई ऐसा नुमाइंदा, हुकूमती नुमाइंदा या कोई और दूसरी अदर ऑर्गेनाइजेशंस आपके पास आई? उन्होंने कहा बिल्कुल आई थी, हमारा डेटा लेके चली गई. मुझे ये बताइए कि अभी तक आप लोगों ने किन किन एरियाज के अंदर आपकी ऑर्गेनाइजेशन ने क्या काम किया? देखिए, इस वक्त मीरपुर खास के जो विलेजेस मैंने आपको बताए, असल में मुझे खुद इस बात पे हैरत होती है कि एक विलेज पे जो है वो 15-20 घर आबाद हैं, उनको एक विलेज का नाम दे दिया जाता है. इसी तरीके से हम आगे गए तो वहाँ पर भी 8 से 10 घर झुग्गियाँ बनी हुई थी जो कि ख़त्म हुई हुई थी. जब आप मेरे सोशल मीडिया पर जब देखेंगे, हमने एक एक चीज़ की जो है वो मतलब पॉइंट आउट करवाया कि भाई यहाँ पर ज़रूरत है, हम यहाँ तो आ गए, हम 30 दिन का राशन लेकर आ गए आपके पास, उसके बाद इनकी ज़िंदगी है, उनकी झोपड़ियाँ टूट चुकी हैं, उनके पास खाने पहनने के कपड़े नहीं हैं. हमने बड़ी तादाद में उनको कपड़े वहाँ पर पहुँचाए, अल्हम्दुलिल्लाह. खुश्क अशिया वहाँ पर हमने पहुँचाई और साथ ही साथ सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत थी वहाँ पर वो थी उन चीज़ों की जो ख़वातीन को नहीं मिल पा रही थी. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पर जो हमारी जो टीम गई थी, उन्होंने वहाँ पर उनके जो मर्द हज़रात थे, हमने उनको पहुँचाई. मतलब उनको ये तक नहीं पता कि आया कि कुछ एरियाज ऐसे थे कि साबुन क्या होता है, टूथपेस्ट क्या होता है. मतलब अब आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि उन एरियाज में तो लोग पहुँचे नहीं ना. इट्स मीन जब हम वहाँ पर लेके चीज़ पहुँच रहे हैं तो वही हमसे पूछ रहे हैं यार ये क्या चीज़ है. तो अब हम एक दूसरे की शक्ल देख रहे हैं. हमने उनको बताया कि भाई ये चीज़ है. वहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके घर का कमाने वाला एक ही कफील था, वो भी बह गया, वो भी अब तक नहीं मिल पाया. तो हमने देखिए वहाँ पर जिस तरीके से हम माली ताउन कर सकते थे, हमने माली ताउन भी किया क्योंकि झुग्गियाँ टूट चुकी हैं, उनके पास ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है. तो हमारी शफाफ ट्रस्ट ने वहाँ पर एक एक विलेज में जाकर जिस तरीके से अपनी, अल्हम्दुलिल्लाह देखें बात यह है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऑर्गेनाइजेशन की जो लिमिटेड है. देखिए जाहिर सी बात है ना कि कारून के खजाने ख़त्म हो जाते तो फिर हमें भी अल्हम्दुलिल्लाह जो हमें दोस्त सपोर्ट करते हैं, हमें कोई फॉरेन फंडिंग नहीं है, हमें कोई डोनेशन ऐसे नहीं लेता ना, हम लेते हैं, हमें पैसे नहीं लेते. हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, हम ये कहते हैं कि भाई आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ चलें या हमें चीज़ें प्रोवाइड कर दें. हम कोशिश ये करते हैं. तो इसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों ने, मेरे सपोर्टर्स ने, अल्हम्दुलिल्लाह कराची की मोहब्बत है कि जब हमने ये फ्लड कैंप लगाया हमने, तो कराची के अंदर ये समझ लीजिए कि 2 डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमारे एक साथ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर हमने इंस्टॉल करे, इसी तरह डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के अंदर हमने 3 कैंप इंस्टॉल करे. हमारे ये 10 कैंप में से अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर हमें खुश्क अशिया भी हमें लोगों ने दी, हमें बड़ी तादाद में कपड़े दिए. कुछ ऐसी जगहें में हमें मिली जहाँ पर लोग सिर्फ मतलब ख़वातीन किस तरीके से वो जो है मर्द हज़रात के कपड़े पहने हुए थे, वहाँ पर पैंट शर्ट पहनना ममनू है, लेकिन ख़वातीन वहाँ पर वो पैंट शर्ट पहने हुए थी. इट्स मीन कि वहाँ पर चीज़ नहीं है ना उनके पास. तो हमने जो है कलेक्शन बनाई हुई थी कि ये ख़वातीन की है, ये बच्चों की है, ये मर्द हज़रात की है. इस तरीके से वहाँ पर हमने एक और चीज़ देखने को मिली कि हम वहाँ जा रहे हैं,
اچھا پریویس جو ہے وہاں پر ہم نے کھانے کا بھی انتظام کیا تھا لائیو نا. اب جب ہم نے کھانے کا انتظام کرا, ایک مجھے بات بتائیے, دیکھیں ہم جو کر رہے ہیں یہ تو اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, ہم انسان کے لیے نہیں, ہم نہیں دکھا رہے کہ آپ ہمیں واہ واہ کریں, ہم تو اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں. رات کا کھانا ظاہر سی بات ہے, جب میں رات کی روٹی کھا سکتا ہوں, سنت ہے نا رات کی روٹی کھانا, تو جوان کا بچہ وہاں سے اٹھ کر کہتا ہے یار یہ تو رات کا کھانا ہے. میرے دل میں وہاں دکھا, تھوڑا سا دکھا, دیکھیں میں لٹرلی بتا رہا ہوں آپ کو نا کہ میرا دل دکھا تھا کہ ہم اتنی محنت کر کے وہاں جا رہے ہیں اپنے بھائیوں کے لیے, اتنی امداد لے کے جا رہے ہیں, اور پھر وہاں سے جواب ہی آتا ہے. کچھ لوگ بہت خوش ہوئے, ان کو ہم نے ایک سوٹ بھی دیا, تو انہوں نے ہمیں باقاعدہ آسمان سے باتیں کری ہیں اور ہمارے لیے ہاتھ اٹھائے. تو اس مین کہ ہمارے لیے وہ ڈن ہو چکا ہے کام الحمدللہ. سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ آئی تھنک کہ لاجسٹیکل چیلنجز بہت سارے ہیں, روڈز لوگ کہہ رہے ہیں کہ ڈوب گئی ہیں, بہت سارے ایسے گاؤں ہیں, بہت سارے چھوٹے چھوٹے چک ہیں جہاں پہ پہنچ نہیں سک رہے, تو کیسے, ہاؤ ٹو ریچ دوز پلیسز؟ دیکھیں میں اپنا آپ کو ایکسپیرینس بتا رہا ہوں. جب ہم وہاں گئے تو پہلی بات تو یہ جہاں نظر جا رہی تھی وہاں پانی تھا. جس زمانے میں ہرے بھرے باغات تھے کیلوں کے اور دوسری چیزوں کے, مطلب, اور سب سے بڑی بات روئی کے, ٹھیک ہے, کپاس. ارے آپ یقین نہیں کریں گی کہ میرے آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے, اور میں بتا رہا تھا کہ یار ان کا تو ذریعہ معاش ہی یہی ہے, کس طریقے سے یہ سروائیو کریں گے. ہم جب انٹر ہوئے ہیں اس ایریاز میں تو وہاں پر کچھ دیکھیں ہر جگہ پر جو ہے مافیاز ایکٹیو ہو جاتی ہیں جب ان کاموں میں جو ہے ہوتے ہیں. تو اسٹارٹنگ کے اندر ہی جن کے گاؤں اوکے ہیں انہوں نے اپنے جو ہے وہاں پر بنا لیے جھوپڑیاں. تو دیکھیں بات یہ کہ جو وہاں پر لوگ جا رہے ہیں کراچی سے, جو اپنی مدد آپ کے تحت بھی لوگ جا رہے ہیں, تو وہاں پر جو ہے ان لوگوں کو دے کر جو ہے وہ آ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے اچھا کام کر دیا, ان لوگوں کو ضرورت تھی. آپ یقین نہیں کریں گے کہ پیچھے آپ جب تھوڑا سا جگی کے پیچھے دیکھیں تو کھانا پھک کر جا رہا ہے, مطلب اتنا کھانا. اور لٹرلی میں بتا رہا ہوں آپ کو, باقاعدہ وہاں پوچھا جا رہا ہے کہ بھائی جان چکن کی بریانی یا آلو کی بریانی. میں اسٹارٹنگ بتا رہا ہوں آپ کو, اپنا آپ کو ایکسپیرینس بتا رہا ہوں. ہم نے کہا جناب ہم کھانا لے کر نہیں آئے, ہم جو ہے وہ چیزیں لے کر آئے خشک اشیاء, اور وہاں پہ جا کے بنائیں گے ہم کھانا. تو مجھے وہاں پہ لوگوں نے گھیر لیا کہ بھائی آپ ادھر آئیں, اس گاؤں میں جائیں, آپ اس گاؤں میں جائیں, اب اس گاؤں میں جائیں. مطلب مجھے اگر وہاں پر میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی پولیس کو کہ اگر وہاں پہ پولیس سیکیورٹی ہم کو نہیں ملتی تو اٹس مین کہ ہم بھی اپنے ٹرک کو لٹوا چکے ہوتے. ہم جب آگے جاتے ہیں تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ پانی ہے, ٹھیک ہے. ہم نے ان سے پوچھا کہ بھائی یہ کون لوگ بیٹھے ہوئے ہیں فرنٹ پر, تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ اور دوسرے گاؤں سے آئے ہیں, ان کے گاؤں اوکے, وہ سامان لے کر وہاں پر بک رہا ہے سامان. تو ہم نے کہا بھائی ہم تو یہاں پہ ٹرک نہیں کھولیں گے. ہم اور آگے نکل گئے, ہم چلتے رہے میرپور خاص کے اینڈ میں کہیں ہم گئے, کوئی پیٹرول پمپ ہم کو ملا ہے. جب پیٹرول پمپ ملا ہے تو موبائلیں لگی ہوئی ہماری, 2-4 موبائلیں ہمارے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں, اس کے باوجود اتنا رش. میں نے کہا یا اللہ پاک, مطلب ہم انہی لوگوں کے لیے آئے ہیں. تو ہم نے ان سے پوچھا لاؤ اپنا NIC دکھاؤ, تو جناب کے پاس NIC نہیں ملتا. ہم نے بولا اپنا تحصیل بتاؤ, اپنا چک بتاؤ, کوئی ایریا تو بتاؤ یار. کچھ نہیں پتا. اٹس مین کہ وہ برساتی میڈک تھے. ہم نے کہا یہ ٹرک نہیں کھولنے. ہم نے وہاں پر جو انتظامیہ تھی اور دوسرے تھے وہاں پر JJ فاؤنڈیشن نے ہم سے رابطہ کرا, ہم سے دعوت اسلامی نے ہم سے رابطہ کرا. یہ وہ لوگ تھے جو مقامی لوگ تھے, ان کو پتا تھا کہ حقدار تک حق پہنچے گا. تو ہم نے وہاں سے جو ہے چھوٹی رکشے کرنا سٹارٹ کرے, جو چنچی رکشے ہوتے ہیں. ہم نے سب سے پہلے خود جا کے وزٹ کرا. ہماری گاڑی نہیں جا سکتی تھی, کچھ ایریاز ایسے بھی تھے وہاں پر ہماری گاڑی نہیں جا سکتی تھی. وہاں پر مطلب بہت مطلب سمجھ لیں کہ کچھ ایریاز تھے کہ گھر ڈوبا ہوا ہے, آدھا پانی ہے, اور لوگوں کے گھر جو ہیں وہ وہاں تو پہلے بات تو لکڑی کے گھر بنے ہوئے تھے, اور جو جھوپڑیاں ٹائپ ہوتی ہیں وہ سب ختم ہو چکی تھی. ہم جب انٹر ہوتے نا, آپ یقین مانیں کہ وہاں کی جو صورتحال تھی وہ ایسی تھی کہ مطلب رونا اگر بھی چاہے نا وہاں پہ خواتین تو آنسو نہیں آ رہے تھے. اور وہاں پہ باقاعدہ لوگ چلا رہے تھے کہ اب بھی کیوں آئے. تو میں نے ان کو ڈیفائن کرا کہ دیکھیے ہم ایک فلاحی ادارہ ہیں, اور اللہ کے کسی نیک بندے نے ہمیں بتایا کہ یہاں پر بھی لوگ رہتے ہیں. تو میں وہی بتانا چاہ رہا ہوں اپنا ایکسپیرینس کہ کچھ ایریاز ایسے تھے جہاں پر گاڑی نہیں جا سکتی تھی, جہاں پہ چنچی نہیں جا سکتی. تو ہم اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کے لے کے گئے تھے. ہمارے یہاں پر الرجی ہو گئی تھی بورے اٹھا کر. میری جو ٹیم تھی اور ہمارے سے جو والنٹیئرس تھے, آپ یقین نہیں کریں گے, اللہ تعالیٰ ان کو ہمت طاقت دے کہ اس برے وقت میں کراچی والوں نے جتنا ساتھ دیا ہے, میں آپ کو اس کا جواب نہیں دے سکتا. تھینک یو سو مچ شجاعت, آپ کا آنے کا بہت بہت شکریہ, اور آپ کا یہ فلاحی کام کرنے کا بہت دیا. جاتے جاتے کوئی میسج دینا چاہیں گے ناظرین کو؟ بس میسج میرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے اگر اس دنیا میں بھیجا ہے تو انسانیت کی خدمت کے لیے بھیجا ہے. اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے بے تحاشا فرشتے ہیں ان کی عبادت کے لیے. اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے بھیجا ہے اگر ہم نے اس کو سمجھ لیا تو دین اور دنیا دونوں آسان ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ.
اور ہماری آرگنائزیشن جس طرح سپورٹ کر رہی ہے ڈفرینٹ ایریاز میں جا کر, تو مجھے بھی امید ہے انشاءاللہ ضرور آپ جو ہے اس کراچی کے بیٹے کو سپورٹ کریں گے.